بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز سامعین، آج ہم ٹماٹر کے بارے میں گفتگو کریں گے۔ ٹماٹر میں پائے جانے والے اجزاء میں واٹر، کیلشیم، پوٹاشیم، نائٹروجن، وٹامن سی، وٹامن اے، B1، B3 اور B9، وٹامن کے، شوگر، فائبر، میگنیشیم، مینگانیز، فاسفورس، فولیٹ، پروٹین، کارب اور فیٹ پائے جاتے ہیں۔ ٹماٹر کے فوائد میں، ٹماٹر ایک معروف عام سبزی ہے بلکہ ہر سبزی کا لازمی جز ہے، بطور سلاد بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ ٹماٹر سے کئی چیزیں بنائی جاتی ہیں، مثلا ٹماٹو کیچپ، ٹماٹو جوس، پیسٹ اور سوس وغیرہ۔ ٹماٹر میں موجود وٹامن سی ایک اینٹی آکسیڈنٹ ہے۔ ٹماٹر میں پایا جانے والا پوٹاشیم بلڈ پریشر اور دل کی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ وٹامن کے ہڈیوں کے لیے مفید ہے اور بلڈ کلاٹ کے لیے بھی مفید اثر رکھتا ہے۔ ٹماٹر میں پایا جانے والا فولیٹ نارمل ٹیشوز کے لیے بہت اہم ہے اور سیل کی کارکردگی کے لیے مفید ہے، اور یہ پریگننسی میں فائدہ مند ہے۔ ٹماٹر میں موجود ایلیمنٹس جسم کو پروسٹیٹ کینسر، لنگس کینسر اور سٹامک کینسر سے بچاتے ہیں، اور خواتین میں بریسٹ کینسر سے بچاتے ہیں۔ ٹماٹر جلد کی صحت کے لیے بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ ٹماٹر میں وٹامن اے جسم میں ٹیشوز کی مرمت کرتا ہے۔ ٹماٹر وٹامنس B1، B3 اور B9 کا حامل ہونے کی وجہ سے، اور یہ بہت مفید ہے، اور یہ وٹامنس حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے جو اعصابی کمزوری دور کرتا ہے اور خون کی کمی کا تدارک کرتا ہے۔ وٹامن سی کا بہترین ذریعہ ہے جو جلد اور ہڈیوں، دانتوں اور نظام انہضام کے لیے بہت مفید ہے۔ ٹماٹر میں ایک لائکوپین اینٹی آکسیڈنٹ پایا جاتا ہے جو جسم کو کینسر اور ہارٹ ڈیزیز سے تحفظ فراہم کرتا ہے۔ ٹماٹر اپنے اندر اینٹی انفلامیشن خاصیت بھی رکھتا ہے۔ ٹماٹر دماغ اور دل کے لیے مفید ہے۔ ٹماٹر وٹامنز کی وجہ سے امیون سسٹم کو طاقت دیتا ہے اور بیرونی مضر اثرات کے خلاف تحفظ فراہم کرتا ہے۔ گویا کہ ٹماٹر انسانی صحت کے لیے بہت ضروری ہے، طاقت کا باعث بنتا ہے، قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے، بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے، دل کے امراض کے خطرات کو کم کرتا ہے، نظام انہضام کو طاقتور بناتا ہے، خون بڑھاتا ہے، ٹیشوز کی مرمت کرتا ہے۔ جہاں اتنے زیادہ فوائد کا حامل یہ ٹماٹر ہے، وہاں ایک احتیاط بہت ضروری ہے، وہ یہ کہ کچا ٹماٹر ایک زہر ہے، اس لیے سبز ٹماٹر کبھی بھی استعمال نہ کریں، کیونکہ وہ کچا ہوتا ہے، ابھی وہ گروتھ کے پروسیس سے گزر رہا ہوتا ہے۔ جب بھی ٹماٹر استعمال کریں، سرخ مکمل پکا ہوا استعمال کریں۔ انہی الفاظ کے ساتھ اب اجازت چاہوں گا، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔